स्ट्रक्चर है हमारा हर्ब्स, इसको हम कहते हैं गैनोडर्मा लूसिडम, लिंजी, योंगजी, ठीक है, ऋषि। ये वो मरून मिन्नत सेहत का एक जमानत है जिसके अंदर 700 अभी तक इंग्रेडिएंट्स मिल चुके हैं और साइंसदान परेशान है कि अभी और भी कुछ बाकी है। खाल से लेके और बोन मैरो तक तमाम सेल्स की सेहत की जमानत देता है एट द सेल लेवल, ग्रास रूट लेवल पे, जो उनकी नॉर्मेलिटी को रिवर्स करता है। किस तरह? पहले तो वो स्कैन करेगा, जैसे माँ की आँख होती है ना, माँ की आँख देख लेती है कि कौन सा बच्चा बीमार है, कौन सा बच्चा सुस्त है, कौन सा बच्चा जो है वो आज सो के देर से उठ रहा है, इसको लग रहा है कि सही चल नहीं रहा है, राइट। इसी तरह जैसे टीचर क्लास में आती है तो उसको पता होता है कौन सा बच्चा आज शरारत करने वाला है, सही। तो एक स्कैनिंग, अभी तक हमें ये नहीं पता लगा कि कौन सा ऐसा सेंसर है गैनोडर्मा में जो सेल्स को आउटलाइन कर देता है कि ये सेल जो है कि कैंसर बनाने वाला है, ये सेल जो है कि बीमार पड़ने वाला है। लेकिन ये कुदरत की आंख है कि वो उसी सेल्स को सही करने की कोशिश करता है जो बीमार है। इसको डॉक्टर ने नाम दिया है स्कैनिंग, कि स्कैन करता है, इनिशियल 4 वीक्स स्कैन करता है गैनोडर्मा, फिर डिटॉक्स करता है। उसके अंदर जो केमिकल अज्जा हैं जो हमारे खाने से जमा हो रहे, हमारे बाहर से जमा हो रहे, या निकासी ड्रेन ना होने की वजह से जमा हो रहे, यानी हमारा यूरिन पास सही नहीं हो रहा, हमें पसीना नहीं आ रहा, सारा दिन एसी में बैठे होते हैं, पसीना नहीं निकल रहा, रोने की हमें आदत ही नहीं, रोते हैं तो फिल्म देख के रोते हैं, किसी के लिए नहीं रोते हैं, राइट। ठीक है, कभी कभी ऐसा होता है कि आपको महीनों रोना नहीं आता, तो इबादत करो और रो ताकि आंखें साफ हों, समझे। वो वहाँ में भी सफाई होगी और आंखों की भी सफाई होगी। तो कहने का मकसद ये कि जब बॉडी अपने आप को साफ नहीं कर पाएगी तो वो चीज़ें जमा होंगी और वो भी एक मुसीबत बन जाएगी हमारे लिए, हमारी किडनी पर लोड चला जाएगा। तो गैनोडर्मा क्या करता है? पहले स्कैन करता है, डिटॉक्स करता है, जितने टॉक्सिन्स हैं इनको इनएक्टिव करता है, उन इनएक्टिव चीज़ों को सफाई करता है, और जो चीज़ें इनएक्टिव नहीं हो पाती उनके लिए पुलिस भेजता है। हमारी पुलिस क्या है? WBC। हमारे छोटे जो है अल्लाह ने खून में दिए हुए हैं WBC के नाम पे, वाइट ब्लड सेल्स। उनमें मुख्तलिफ किस्मों के, एक रेंजर है, एक पुलिस वाला है, एक कर्नल है, एक जर्नल है, हर एक का अपना अपना काम है। एक वायरस पे काम करेगा, एक बैक्टीरिया पे काम करेगा, एक सेल्स को साफ करेगा। तो गैनोडर्मा उन सेल्स को जाके मोटिवेट करता है। जहाँ एलर्जी है वहाँ पे एंटी एलर्जिक एक्टिविटीज है, जहाँ पे बैक्टीरिया है वहाँ पे एंटीबायोटिक एक्टिविटीज है, और ये सेल्स वहाँ जाके घेरा डाल देते हैं। अब मुझे किसी चोर को पकड़ना है, मैं अकेली बगैर असलहे के जाऊँगी तो डर है ना कि मुझे ही चोट लग जाए, सही है। अगर मैं 4 को लेके जाऊँगी और उनके हाथ में गनें भी होंगी तो हम पकड़ के उसको गिरफ्तार कर सकते हैं, मार सकते हैं, जो भी। तो ये गैनोडर्मा का काम है कि आपकी बॉडी को आपके डिफेंस के लिए इस्तेमाल करता है, जो कमज़ोर था। और अगर जो कमज़ोर नहीं है तो उसके लिए वो हिफाजत जमा हो जाती है उसके लिवर में, उसके स्प्लीन में। दिस इज द ब्यूटी ऑफ गैनोडर्मा। और सबसे प्यारी बात, जहाँ पे कोई सूजन वरम आ रहा है जिस्म में, चाहे वो जोड़ हो, चाहे वो मसल हो, चाहे वो आपकी जुबान हो, चाहे गम्स हो, क्या वजह है कि टूथपेस्ट जो है आपके गम्स की स्वेलिंग को ख़त्म कर देता है? क्या वजह है कि इंजेक्शन की कोई भी प्रोडक्ट, खास तौर पर हमारी कॉफ़ी या टूथपेस्ट या साबुन जो आप इस्तेमाल करते हैं तो इरिटेशन कम हो जाती है, दर्द कम हो जाता है। गैनोडर्मा के अंदर जो एनर्जेटिक पेन किलिंग प्रॉपर्टी है वो 3 वजह से, एक तो ये कि वो सूजन कम करता है, तो सूजन कम होगी तो दर्द कम होगा, और एक वो जो केमिकल मीडिएटर्स रिलीज करता है सेल से, वो उन टॉक्सिन्स को ख़त्म करते हैं तो पेन कम होता है, और तीसरे उसके अंदर खुद ब्रेन को काम करने की सलाहियत है, सुकून देने की सलाहियत है, जिसकी दवा देने से आपको एडिक्शन होती है। आप दवा लोगे सुकून की, नहीं लोगे तो फिर दोबारा चाहिए होगी आप, है कि नहीं। कितने लोग एंटी एंजाइटी दवा इस्तेमाल करते हैं और ना लें तो उनकी एंजाइटी खत्म हो जाती, वापस आ जाती है। लेकिन अगर डिएक्सन गैनोडर्मा आप इस्तेमाल करते हैं तो एंजाइटी, डिप्रेशन, सुसाइडल अटेम्प्ट्स, जो आपकी जो इनबिल्ट एंडोजेनस डिप्रेशन है वो तक आपके रिड्यूस होते हैं, आपकी एक्टिविटी वापस आती है, आपकी वाइटैलिटी वापस आती है, स्टैमिना प्रोड्यूसिंग मशरूम्स। तो ये तमाम खूबसूरत बातें, ये तमाम खूबसूरत अज्जा मैं अपने दिल से नहीं बोल रही, इसके लिए सारे आर्टिकल्स मौजूद हैं, जिसको जितनी भी
اس کی وہ چاہیے ایویڈنس، آپ وہ پوائنٹ لکھو، پبمیڈ میں جاؤ یا گوگل میں جاؤ، آپ لکھو ڈائبٹیز اینڈ گینوڈرما، آپ لکھو بلڈ پریشر اینڈ گینوڈرما، اینڈ یو جسٹ ریڈ. میریکلس جس کو کہتے ہیں نا معجزاتی مشروم ہے، اور یہی وجہ ہے کہ آج سے ہزاروں سال پہلے بادشاہ لوگ اس کو استعمال کرتے تھے، کیونکہ اس کو لانے میں ان کی جانیں چلی جاتی تھی، اتنی اونچا ہوگا کرتا تھا ہمارے. تو یہ وہ چیزیں ہیں. ڈاکٹر لن کا ویژن دیکھو کہ انہوں نے ہمارے ڈور اسٹیپ تک پہنچا دیا، صابن کی شکل میں، چاکلیٹ لن کی شکل میں. آپ نہیں خرید سکتے مہنگا، صابن لے لو، ٹوتھ پیسٹ لے لو، کافی لے لو، مطلب کسی طرح سے بھی جسم کو گینوڈرما کا کنفرنٹیشن کروا دو، اور the way you do it, your body is going to respond. تو میں سمجھتی ہوں کہ اس سے پیاری بات نہیں ہو سکتی کہ اگر جیسے ماں اپنے جسم کی بچوں کی کیئر کرتی ہے، اس طرح گینوڈرما آپ کے جسم کی کیئر کرتا ہے. ٹھیک ہے. اب آئیے، یہ تو بہت ساری لوکل اپلیکیشن. میرے دانت میں تکلیف تھی، میں نے ٹوتھ پیسٹ لگایا، اس کے بعد مجھے ڈینٹسٹ کے پاس جانے کی ضرورت نہیں، کیونکہ وہ وجہ بھی ختم ہو گئی. اگر بیکٹیریا تھا تو وہ بھی ختم ہو گیا، پین بھی ختم ہو گیا، سویلنگ بھی ختم ہو گئی، بلیڈنگ بھی ختم ہو گئی. اب بہت سارے لوگ جو موذی بیماریوں میں ہیں، جیسے ڈائبٹیز ہو گئے، یا کوئی ایسی کیمیکل مستقل لے رہے ہیں یا کام کر رہے ہیں، یا سگریٹ اسموکرز ہیں، ان کی اورل کیویٹی، ان کے دانت، ان کے سانس کی نالیاں کنٹینیوس اسٹریس میں، کنٹینیوس کلنگ دا سیل. ان لوگوں کے لیے اگر آپ نے گینوڈرما کی اسٹیم بھی لے لی نا اس ٹوتھ پیسٹ کی، تو آپ کی ہیلنگ پروسیس اسٹارٹ ہوگی. تو اب آیا چوتھا کام گینوڈرما کا کہ کہاں اس نے اسکین کیا، ڈیٹاکس کیا، کلنگ میکینزم آ گیا، اور ان کلنگ میں جو ڈیڈ باڈیز ہوئی ان کو اٹھا کے صاف بھی کر دیا، اس کے بعد جو سیل بیمار ہوا تھا اس کو ریپیئر بھی کر دیا، اور ری جنریشن، جو چیز ختم ہو گئی تھی اس کو دوسرا سیل ری جنریٹ کر دیا، نارمل سیل، ایب نارمل سیل نہیں. دس از واٹ اسٹل کیو ہے کہ صرف نارمل سیل جنریٹ ہوتا ہے، ایب نارمل سیل اگر جنریٹ ہوگا تو کینسر ہوگا. اور کینسر کو یہ اس کی خون کی روک تھام کر کے، اس کی بلڈ سپلائی کو روک کے کینسر کو مار دیتا ہے، کینسر کی پروپگیشن کو مار دیتا ہے، کینسر کی سیل ڈویژن کو مار دیتا ہے. اسی لیے لوکل اپلیکیشن سے لے کے اور کھانے تک اب سوال ہی پیدا ہوتا ہے کہ کون کتنا لے. ٹھیک تو دیکھنی ہے نا، یہ سب سے بڑا سوال ہے. لیکن جتنا بھی لیں، اگر پتھر میں بھی آپ پانی ڈالتے رہتے ہو نا، وہاں بھی سوراخ ہو جاتا ہے کہ نہیں؟ تو قطرہ قطرہ دریا بنتا ہے. اگر روزانہ ہی آپ نے تھوڑا تھوڑا گینوڈرما لیا تو آپ نے اپنی باڈی کو ٹیون کر دیا. گینوڈرما، اسپائرولینا، مورنزی، یہ ٹرائیڈ جو ہے نا، اور کارڈیسیپس، کچھ لوگ، یہ چار چیزیں آپ کے لیے سمجھیے کہ چار کونے ہیں اس جیل کے جس کے اندر آپ صحت مند رہ سکتے ہیں. آپ کی سرکولیشن، کارڈیسیپس، بلڈنگ بلاک، اسپائرولینا، آپ کی باڈی کے انزائمز، آپ کی باڈی کی گروتھ، آپ کے بال، آپ کے دانت، آپ کی کھال، آپ کے اسٹمک کی لائننگ، آپ کی آنکھ، آپ کا انٹرنل ایئر، سب اسپائرولینا چاہتے ہیں. کیوں؟ اس کے اندر ایک تو نیوٹریشن ہے، دوسرے اس کے اندر پروٹین ہے. وہ بلڈنگ بلاک ہے. جس بلڈنگ میں سیمنٹ اور گارا نہیں ہے، لوہے سے تو نہیں چلنے والی، اس کو دیوار چاہیے، اور اس دیوار کے لیے پھر کیبل چاہیے. اور اے سی کے بغیر کام کروا رہا ہے تو مجھے میرا 1.5 لیٹر پانی نکال دیا. تو جب یہ کیبل چاہیے نا، تو وہاں لائنز مین آ گیا. کیبل کیا ہے؟ آپ کے برین سے تمام جو کام آپ کے بنے ان نروس کے ذریعے ہوتے ہیں. ان نروس کی اسٹرینتھ کے لیے لائنز مین. جو روڈز آپ کو آکسیجن کی ٹریولنگ کروا رہے ہیں، جو ٹرکس آکسیجن لے کے جا رہے ہیں اور کاربن ڈائی آکسائڈ کو لا کے پھینک رہے ہیں، وہ ہیں آپ کی شریانیں، بلڈ ویسل. ان بلڈ ویسلز پہ یہ چاروں کام کرتے ہیں. اسپائنم بلڈ ویسل کو بناتی ہے، ریڈ سیلز کو بناتی ہے. گینوڈرما آکسیجن کی اپٹیک اور کاربن ڈائی آکسائڈ کی توڑ پھوڑ کو روکتی ہے. لائنز مین اس نروس کو ٹھیک کرتے ہیں جو ہماری سرکولیشن کو امپروو کرتا ہے. ہمارے دل کی دھڑکن جو پمپنگ ایکشن ہے وہ لائنز مین، کارڈیسیپس اور مورنزی مل کے کرتا ہے. اب آپ یہ دیکھو کہ باڈی کے ہر آرگن کو ضرورت ہے. بغیر بتائے، بغیر ڈاکٹر کے پاس جائے، آپ اپنے ہر آرگن کو مضبوط کر سکتے ہو گھر بیٹھے، بغیر MBBS کے. صحیح بات نہیں؟ تو میں تو بہت مشکل سے اس کو ہضم کیا ڈکسن کے پروڈکٹس کو،
مجھے تقریباً 1.5-3 سال لگ گیا اس کے اوپر پڑھ کے اپنے آپ کو. اگر میرے کو کینسر نہ ہوتا تو شاید مجھے 100 بھی نہ ہوتا. لیکن اللہ کا شکر ہے، اللہ نے مجھے ویژن دے دیا اور زبان دے دی، سمجھ دے دی جو میں آپ کو سمجھا پا رہی ہوں. ورنہ میڈیکل سائنس اتنی آسانی سے ایک عام آدمی کی سمجھ میں نہیں آتی کہ ہمارا ڈیفینس کیسے کام کرتا ہے، ہماری امیونٹی کیسے کام کرتی ہے، ہمارے سیلز کیسے ٹوٹتے پھوٹتے ہیں، اور کیوں مجھے کینسر ہے تو ان کو کیوں نہیں ہے، ان کی بھی تو وہی باڈی ہے. میری آئی سائٹ کم ہے تو ان کی آئی سائٹ پوری کیوں ہے، یہ بھی تو وہی اسی دقت میں رہ رہے ہیں. 2 ٹوین سسٹر بردرز ہیں، ان کا ایک کو کچھ ہے ایک کو کچھ بھی نہیں ہے. تو یہ سب انڈیویجول ویریشن جو ہے وہ ڈیپینڈنٹ ہے آپ کی ڈائٹ پہ، آپ کی لائف اسٹائل پہ. 80% بیماریاں آپ پیچھے پھینک سکتے ہو اگر آپ نے لائف اسٹائل چینج کر دی. لائف اسٹائل میں 3 چیزوں پہ ایڈ کر دو: صحیح غذا، وقت پہ غذا، پانی اور ایکسرسائز. یہ 3 چیزیں اگر آپ نے اپنی باڈی کو ٹیون اپ کر دیا، واٹ ایور از یور لائف اسپین، اٹ ول بی ہیلدیئر وداؤٹ میڈیکیشن اینڈ اٹ ول بی لائولی اینڈ یو ول ناٹ بی ڈیپینڈنٹ on drugs, on doctors, on relatives and not on old houses. یہ نہیں ہوا کہ آپ کے بچے کہیں یار یہ تو بڑا سمجھ نہیں رہا، بیچتے آپ کو اولڈ ہاؤس میں دے. یہ نہیں ہوگا. اگر آپ اپنے طور پہ پڑھیں اور پھر پیچھے آپ کے پاس لیگیسی آف ریئیکشن ہے تو وہ آپ کو ٹچ بھی نہیں کر سکتے، کیونکہ ان کو پتا ہے آپ کی زندگی بھی امپورٹنٹ ہے اور آپ کا جانا بھی امپورٹنٹ ہے. صحیح بات ہے. جو ہم چھوڑ کے جائیں گے وہ جائیداد سے بڑھ کر وہ ویژن، وہ تعلیم، وہ تربیت، اور اگر ہمارا جو بونس اسٹریٹجی ہے اگر ہم وہ سمجھ لیتے ہیں تو اس پائلٹ کی طرح ہمارا جو لیڈر